الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله الحمد لله الذي نور قلوب العارفين بنور الإيمان وشرع صدور الصادقين بالتوحيد والإيقان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد، أيها الأحباب الكرام، اتقوا الله حق تقاته. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أيها الأحباب الكرام، اتبعوا سنة سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم واجتنبوا عن البدعات والرسومات الجاهلية، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تمسكوا بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، من اتبع سنة رسول الله وهو فاز، من يدع الله والرسول فقد فاز. قال النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن أبى؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الطائفة الناجي هو ما أنا عليه وأصحابي. أي الطائفة الناجي هو أهل السنة والجماعة. الحمد لله على ذلك. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال الله عز وجل: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لكل أمة عيد ولنا عيدان، يوم الفطر ويوم الأضحى. بارك الله لنا ولكم ولجميع المسلمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. آپ کو آرام سے. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله
والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال اصحاب سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بعدد من قاد وقام وسلم كذلك على جميع المرسلين وعلى جميع الملائكة المقربين وعلى عباد الله الصالحين خصوصا على افضل الصحابة سيدنا ابي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصواب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه والا ناشر القرآن و جامع القرآن سیدنا عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ والا سید اللہ الغالب سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم الحسن والحسین سیدا شباب اہل الجنہ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم لابن عباس اللهم اغفر لهما سبحان الله اللهم آته الحكمة والتفسير القرآن وهكذا قال سيد الشهداء الحمزة هو عم رسول الله صلى الله عليه وسلم كل صحابة من العشرة المبشرة وكل أصحاب رسول الله وأهل بيته الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله والله اكبر الله اكبر ولله الحمد ايها الاباء الكرام تعلموا القران وعلموها تعلموا تعليم القران وعلموها ان القران زامن للدين الى يوم القيامه وسنه رسول الله صلى الله عليه وسلم ايضا قال النبي صلى الله عليه وسلم تركت فيكم امرين لم تذلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنتي تعدلوا عباد الله رحمكم الله ان الله يامر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون تذكروا الله تعالى عز وجل وتموا وهموا الله اكبر دعاء وعلى آل وصحاب سيدنا مولانا محمد بعدد من قاد وقام ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم مولاي كريم رمضان المبارك کی جو ٹوٹی پوٹی عبادتیں ہو سکی مولا قبول فرماؤ روزے رکھنے والوں کے روزے قبول فرماؤ تراوی پڑھنے والوں کی تراوی ذکر تلاوت درود شریف تمام نیکیاں زکات صدقے اعتکاف سبحان اللہ لیلۃ القدر جتنی عبادتیں کی گئی ہیں مولا کریم سب قبول فرماؤ قرآن پڑھنے والے حفاظ کرام جنہوں نے پوری دنیا کو قرآن سنایا ہے اور سننے والے اہل سنہ والجماعت کے خوش نصیب مسلمان سبحان اللہ اللہ سب کی خیر فرمائے سننے والوں کا سنانا سننا سب قبول فرمائے مولا کریم اتنا مجمع آیا ہوا ہے آپ کے سامنے ہم ہاتھ پھیلا رہے ہیں ہم عقیدہ توحید کے قائل ہیں کہ رب تیرے علاوہ کوئی بخشنے والا نہیں ہے تیرا محبوب کائنات کا عظیم تر ہے یا اللہ اپنے محبوب کے صدقے اپنی کلام کے صدقے اپنے اسم اعظم کے صدقے پورے مجمع کی مغفرت کا اعلان فرما دو یا اللہ مجمع میں کتنے سفید داڑیوں والے موجود ہیں کتنے ولی اور نیک بیٹھے ہوں گے یا اللہ ان سب کی دعاؤں کے ساتھ ہماری دعاؤں کو بھی قبول فرماؤ مولا کریم دین کی مرکز قرآن اور حدیث کی تعلیم کے مراکز دینی مدارس کی حفاظت فرماؤ
حکومتوں کو بھی ہوش کے ناخن لینے کی توفیق عطا فرماؤ. ہر بات میں قرآن اور حدیث پڑھنے والوں کے کیچے پڑ جاتے ہیں. انشاءاللہ اللہ محافظ ہے مولا, آپ حفاظت فرمائے, ان کو بھی عقل کے ناخن عطا فرماؤ. یا اللہ پاکستان میں نظام اسلام کے نفاذ کی شکلیں صورتیں عطا فرماؤ. یہ ملک میرے محمد کریم کے صدقے ملا ہے, یا اللہ اس میں آمنہ کے لال کا نظام نصیب فرماؤ, لاڈمی والے کا نظام, انگریز کا نظام, انڈیا کا پرانا نظام ہمیں نہیں چاہیے. یا اللہ تیرا نظام چاہیے, تیرے محبوب کا نظام چاہیے. ہمیں اس میں کوئی باک نہیں ہے. جب تک زندہ رہیں گے کوشش بھی کرتے رہیں گے, اعلان بھی کرتے رہیں گے, چیختے چلاتے رہیں گے, کوئی مانے نہ مانے یہ اس کی اپنی قسمت ہے. یا اللہ پاکستان کی خیر فرماؤ, پاکستان کی حفاظت فرماؤ. یہ کرونا مرونا کوئی بلا ہے, مشہور ہو گئی ہے, پاکستان میں نہیں ہے اللہ کے فضل سے. برال تو افواہ کوئی بلا بھی ہے, یا اللہ اس کو ٹال دو, میرے بدری کریم کی امت سے کرم فرما دو. یا اللہ جو قرآن پڑھا گیا ہے رمضان المبارک میں, تراویح میں, اور ویسے گھر گھر میں تراویح ہوئی ہے ماشاءاللہ, یا اللہ اس کے صدقے ہمارے ملک سے آفات کو دور فرما دو. اگر حکومتوں کی کوئی اور ترجیحات ہیں تو یا اللہ ان کے رستے کہیں اور موڑو, اور سے پیسہ کما لیں, اے حضور کی امت کو کوئی تنگ نہ کرے. اللہ کرم فرمائے, فضل فرمائے. یا اللہ جتنا مجمع آیا ہے ہم سب بخشو, ہمارے اما ابا اساتذہ مشائخ, حضور کی پوری امت کی مغفرت فرماؤ. جتنا مجمع تشریف لایا ہے اس کے دل میں جو بھی نیک آرزویں جائز دعائیں ہیں ساری قبول فرماؤ. ذمہ داروں کے ذمہ دار کے میں برکت عطا فرماؤ. مسلمان تاجر کی تجارت میں, ملازم کی ملازمت میں, تمام مسلمانوں کے رزق میں برکتیں عطا فرماؤ. دین دنیا آخرت کی عزتیں نصیب فرماؤ, دونوں جہانوں کی کامیابیاں نصیب فرماؤ. ہم سب کو اللہ اپنا محبت نصیب فرماؤ, اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نصیب فرماؤ. یا اللہ ہمیں آپ اپنا پیار نصیب فرمائیں, کرم فرمائیں, فضل فرمائیں. گناہگار ہیں لیکن تیرے محبوب کی امت میں سے ہیں, تیرے نعرے نعرے تکبیر اللہ اکبر لگاتے ہیں, صبح شام اذان میں اللہ اکبر کے نعرے لگاتے ہیں. مولا کریم کرم فرما دو, فضل فرماؤ. یا اللہ جس طرح آج ہم سب جمع ہیں, یا اللہ سارے بیماروں کو شفا عطا فرماؤ, یا اللہ تمام بیماروں کو شفا عطا, کمزوروں کو طاقت نصیب فرماؤ. یا اللہ تمام دعائیں قبول فرماؤ. جس طرح آج ہم جمع ہیں مولا کریم, ہم سب کو قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جھنڈے کے نیچے اسی طرح جمع فرماؤ. یا اللہ جامعہ عبداللہ ابن مسعود اور تمام دینی ادارے, یا اللہ سب کی حفاظت فرماؤ, سب کے اسباب خزانہ غیب سے عطا فرماؤ. ہم سب کو مل کر ان دینی اداروں کے تعاون کرنے, یتیم بچوں کو تعاون کرنے کی توفیق عطا فرماؤ. دنیا سرخیت ہوں, خاتمہ ایمان پر ہو, زبان پر جاری ہو کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. اللہ اکبر, اللہ اکبر, لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ تو چوک ہے.